آج ہم بات کریں گے ایپسٹین فائلز پر۔ ایپسٹین فائلز 2026 میں ریلیز کر دی گئی ہیں۔ عالمی میڈیا پوری دنیا میں ایپسٹین فائلز نے دھماکہ برپا کر دیا ہے۔ بڑے بڑے نامور سیاستدان، بڑے بڑے بزنس مینوں کے نام آ رہے ہیں۔ آج ہم یہ دیکھیں گے یہ ایپسٹین کیا ہے، یہ کوئی بندہ ہے یا کوئی ریاست ہے۔ پوری دنیا کے صدر، پوری دنیا کے بزنس مین ایپسٹین فائلز کے اندر ہیں۔ بڑے بڑے چہرے بے نقاب ہو رہے ہیں۔ برطانیہ کا شہزادہ اینڈریو، وہ بھی ایپسٹین فائلز کے اندر ہے۔ نریندر مودی کا نام بھی ایپسٹین فائلز میں آیا ہے۔ ہیلری کلنٹن، بل کلنٹن، یہ بھی ایپسٹین فائلز میں آئے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا جیفری ایپسٹین کے ساتھ تعلق بیوقوفی تھی، ہم سے حماقت ہوگی۔ یہ 1,35,000 ڈاکومنٹس اور ویڈیو ریلیز کر دی گئی ہیں جس میں ڈونلڈ ٹرمپ کا 3,000 بار نام آیا ہے اور USA صدر ڈونلڈ ٹرمپ بار بار یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ میرا ایپسٹین فائلز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، حالانکہ اس میں بے شمار ویڈیوز آئی ہیں ایپسٹین فائلز کی۔ ایپسٹین فائلز کیا ہے؟